فوٹو نہیں کھینچنے چاہیے، لیکن بات یہ ہے کہ علماء نے یہ فرمایا ہے کہ جو چیز یہاں، دیکھو نا ہم یہاں بیٹھے ہیں، اگر کوئی عورت ہو اس کو دیکھیں تو حرام ہے. وہ کہتے ہیں کہ جو چیز ویسے دیکھنا حرام ہے وہ فوٹو میں بھی حرام ہے، اور جو چیز ایسے بیٹھ کے دیکھنا جائز ہے وہ فوٹو میں بھی جائز ہے. تو آپ مجھے دیکھ رہے ہیں، میں آپ کو دیکھ رہا ہوں، یہ جائز ہے کہ نہ جائز ہے؟ اگر یہ جائز ہے تو وہ کہتے ہیں کہ اس قسم کے فوٹو، جیسے نماز ہے اس کے بعد تلاوت ہے، قرآن ہے، تراویح ہے، علماء کے خطاب ہیں، تقاریر ہیں، ان کے ذریعے پورے عالم میں اللہ کا دین پھیل رہا ہے. وہ چیزیں جو حرام ہیں وہ نہ کریں.